کشمیر کو آزاد کروا کر رہیں گے. جی بہت شکریہ صلاح الدین, آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اب رخ کرتے ہیں خوشاب کا. خوشاب مٹھا ٹوانا میں کشمیر ڈے کے حوالے سے الائٹ اسکول مٹھا ٹوانا میں تقریب منعقد کی گئی. بچوں نے کشمیر پر خصوصی ٹیبلوز بھی پیش کیے. خوشاب مٹھا ٹوانا الائٹ اسکول میں تقرری مقابلے کا انعقاد کیا گیا. بچوں نے کشمیر بنے گا پاکستان, پاک فوج پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے.